علی محمد ذات تھے بلند، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. خوشنودیے امام حسین علیہ السلام بلند تر صلوات. بانی مجلس، حاضرین مجلس، سب دی صحت اور سلامتی واسطے سارے صلوات سناؤ. واجب الاحترام معززین مجلس، میرے بزرگ، میرے نوجوان بھائی، پاک اللہ تاکوں زندہ و سلامت رکھے. میری سین دے پتراں دا صدقہ میرا پاک اللہ قدم قدم تے تہاڈی محافظت فرماوے. بانی مجلس میرے بھراواں کو اللہ زندگی صحت تندرستی عطا فرماوے. کبیر والا دا خطہ وسدا رہے، مومنین وسدے رہن. تہاڈے واسطے دعائی منگی ہیں. مولا دے فقیر حقیر، مولا دے ملازم ہیں، اللہ ساری یہ دعا قبول فرماوے اور تسا سارے ایویں جیندے رہو، تندرست رہو، صحت مند رہو اور ذکر پاک ہر ویلے شامل ہے. اجازت ہے میں تھوڑا جہا ذکر جناب علی کے ذکر میں یہ دو کمال دیکھے ہیں. توجہ ہے بھائی جی، توجہ غور ہے. بڑی مہربانی بھائی، بہت شکریہ کاظم بھائی. سر جی، علی کے ذکر میں یہ دو کمال. للے بور نہ تھی وہ، بور بالکل نہ تھی وہ. علی کے ذکر میں یہ دو کمال دیکھے ہیں، جلا بھی دیتا ہے. توجہ ہے، جلا بھی دیتا ہے لیکن جلا بھی دیتا ہے. سر جی، دشمن علی دے سڑ نہیں ویندا، جلا بھی دیتا ہے لیکن جلا یعنی روشنی، تو آکو روشنی مل دی ہے. وہ جڑے دشمن ہیں وہ مر ویندے. جلا بھی دیتا ہے لیکن جلا بھی دیتا ہے، بڑا کرم ہے یہ خدا کا ہم ملنگوں پہ. ولا بھی دیتا ہے، ولا کا سلا بھی دیتا ہے. سارے مل کے نام علی حیدری. بڑی مہربانی. بڑا کرم ہے یہ خدا کا ہم ملنگوں پہ، ولا بھی دیتا ہے، ولا کا سلا بھی دیتا ہے. بڑا کرم ہے یہ خدا کا ہم ملنگوں پہ، ولا بھی دیتا ہے، ولا کا سلا بھی دیتا ہے. قصیدہ دی میں جناب کو سناون واسطے تیاری چا، ایک دوکتے میں جناب کو بیس سنواواں. جو بھی درخت بغض علی میں اٹک گیا. اٹک سمجھے ہو، اڑ بجنا، ٹنگیا کھڑا. جو بھی درخت بغض علی میں اٹک گیا، وہ شخص راہ دین خدا سے بھٹک گیا. سارے میرے نال کوئی نہیں بولے. کبیر والے دی سرزمین ہے سر جی، یہ گلاں کو تہاڈے واسطے نویں ہیں. ذاکر گار مجمع ہے، لالیاں دا مجمع ہے، جڑے چپ پتہ نہیں کیڑی گل تے، بھئی ہن کیڑی گل کرے سی تے سب بولے سوں. اس تو وڈی میں گل کوئی نہیں وے کرنی. اب جو اس کی لاسٹ جو اس کی سطر ہے نا، آپ نے میرے چہرے کی طرف دیکھنا ہے، میں آپ کو ایکسپریشن دوں گا.
تاثرات دوں گا. قاسم تاثر دیکھنا آپ نے میری طرف ہے. جو بھی درخت بغض علی میں اٹک گیا وہ شخص راہ دین خدا سے بھٹک گیا. کوثر کی سمت شیخ جی لپکے تو تھے مگر ساقی علی ہے دیکھ کے چہرہ لٹک گیا. تجھے حیدری تجھے بلند نارا حیدری. کوثر کی سمت لالے میرے پچھلے برا میرے بزرگ کوثر کی سمت شیخ جی لپکے تو تھے مگر ساقی علی ہے دیکھ کے چہرہ لٹ. لو جی میرا قصیدہ سنو. جی ٹھیک ہے جی میرا قصیدہ سنو. میں بالکل دیر نہیں کی تھی. پہلا قصیدہ میں جناب دی نظر کرنا چاہنا. بڑی مہربانی بہت شکریہ. قصیدہ مولا علی علیہ السلام دا پڑھنے کیونکہ جڑا وہ قصیدہ اس پڑھیا آئی اگے جڑا اتھا پڑھیا آئی انہیں جو کوئی آکھ سو تو پڑھ سکے تو میں پڑھ سا. اے اجازت اللہ اور نبی کے بعد ہے کوئی ولی اللہ اور نبی کے بعد ہے کوئی ولی اللہ اور نبی کے بعد ہے کوئی ولی خود خدا نے کہہ دیا علی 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 اللہ حیدری. ستر سنی میں ستر دے غور کیتے ہوئے اللہ اور نبی کے بعد ہے کوئی ولی اللہ اور نبی کے بعد ہے کوئی ولی خود خدا نے کہہ دیا. جی نہ رہو اللہ اور نبی کے بعد ہے کوئی ولی اللہ اور نبی کے بعد ہے کوئی ولی اللہ اور نبی کے بعد ہے کوئی ولی خود خدا نے کہہ دیا علی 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 اللہ اور نبی کے بعد ہے کوئی ولی اللہ اور نبی کے بعد ہے کوئی ولی خود خدا نے کہہ دیا علی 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 اللہ اور نبی کے بعد ہے کوئی ولی اللہ اور نبی کے بعد ہے کوئی ولی خود خدا نے کہہ دیا علی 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 جب نبی نے پوچھا میرا کون ہے وسے جب نبی نے پوچھا میرا کون ہے وسے خود خدا نے کہہ دیا علی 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 جب نبی تجھے حیدری میری میں کوئی عام سطر نہیں پڑھی میں حدیث دا ترجمہ کیا. بڑی مہربانی والپیا پڑھدا جب نبی نے پوچھا میرا کون ہے وسے جب نبی نے پوچھا میرا کون ہے وسے جب نبی نے پوچھا میرا کون ہے وسے خود خدا نے کہہ دیا علی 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 جب نبی نے پوچھا میرا کون ہے وسے جب نبی نے پوچھا میرا کون ہے وسے خود خدا نے کہہ دیا علی علی
کسی عام ہستی دا نام نہیں. بولو تو صحیح میرے نال. سر جی میں چہرے گلاب دے پھول لانگو کرو نا تھوڑی بڑی مہربانی. ایک دفعہ کرو چاہنا ایک دفعہ چہرے گلاب دے پھول لار تو میں خدا دی قسم میرا بڑا شیر سنواما جو ساری رات میرے بھیراما کو شیر ہی یاد راوے تے چہرہ پھول وانگو راوے. میں پیا پڑھدا کون علی دشمنوں کو جنگ میں بھی پیار بخش دے ہاتھ میں کتار ہو کتار بخش دے. ہاتھ اچھے حیدری دشمنوں کو جنگ میں بھی پیار بخش دے. تو سے میری گل فخر بھائی علی مولا لڑ دے ودے ہیں جنگ وچ توجہ کرے ہلو مولا لڑ دے ودے ہیں جنگ وچ انج لڑ دے ودے ہیں. ایک شخص سامنے آ گیا گل غور نال سنا غلط پڑھا میرے کو علم معاف نہ کرے. ایک شخص آ گیا اس کہ یا علی یہ تلوار تھا میں کو دے چا اتھائی جنگ وچ لڑ دے لڑ دے تے خدا دی قسم میں ود ان سیکنڈز علی اے میں تلوار بھکا ماں مولا کے چاگن اس کے ہی چاونی حکا بکا ہو گیا. وہ جی چویمن تا بڑی دور دی گالے چویمن تا دور دی گالے او تھا ہی پریشان حق یا علی ایوے لے اس میدان جنگ اپنی تلوار میں کچھ نہیں تھی. علی مسکرا کے فرمیندن اے تا ہو ہی نہیں سکدا کوئی علی تے سوال کرے تے کرم علی دا خالی والا ہے. ہاتھ اچھے حیدری دشمنوں کو جنگ میں بھی پیار بخش دے ہاتھ میں قطار ہو قطار بخش دے. دشمنوں کو جنگ میں بھی پیار بخش دے ہاتھ میں قطار ہو قطار بخش دے. دنیا والو اب بتاؤ کون ہے دنیا والو اب بتاؤ کون ہے سکھے. خود خدا نے کہہ دیا علی علی ہاتھ چلا رہے حیدری. میرا جڑا مصرا ہوندا نا جی میں جڑی مولا دی شاعری کردا ایک تو میں ہوں دربار چوانج کے پہن کے آنا میری گل سمجھ آئیے نا. مولا دے دربار چوں نیر عباس میں پن سا تے ول مولا عطا کرے نا مت سمجھو کہ میں ایویں کو تلی واٹواں کام کر کے آ گیا. تو سمے نے مصرے سنا ہے اگر مقصد نہ ہوئے بھائی جان انفارمیشن نہ ہوئے پل میرے آمن دا کوئی فائدہ نہیں. میرے پاس طریقہ ہے میں دوجا شعر پیا پڑھدا کون علی آؤ میں نساوا بائیں ہاتھ سے وہ جس کی تیغ بھی چلے دائیں ہاتھ سے خدا کی تسبیحاں کرے. ہاتھ اچھے حیدری تو سے غور نہیں کیتا سر جی فخر عباس تو سے غور نہیں کیتا. بائیں ہاتھ سے وہ جس کی تیغ بھی چلے دائیں ہاتھ سے خدا کی تسبیحاں کرے. مولا علی ساری زندگی اچ سوائے چند پنج واقعے دے علی ساری زندگی اچ کھبے ہاتھ نال تلوار چلائی میدان جنگ اچ تے سجے ہاتھ نال اللہ دی تسبیح کیتی. تسیں تے سیر ہی نہیں ہلایا یار پتہ نہیں وسیم عباس کو ملتان دا سمجھ کے اگنور پہ کریں دے ہو. ہاتھ اچھے سارے بلائے حیدری بائیں ہاتھ سے وہ جس کی تیغ بھی چلے دائیں ہاتھ سے خدا کی تسبیحاں کرے. بائیں ہاتھ سے وہ جس کی تیغ بھی چلے کرے. اللہ کو پسند آئے جس کی بندگی اللہ کو پسند آئے جس کے بندگی.
علی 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 اللہ کو پسند آئے جس مل گنا رہے حیدری بڑی مہربانی پل پیا پڑھدا توجہ ہے نا میرے پاس اللہ کو پسند آئی جس کے بندگے اللہ کو پسند آئے جس کے بندگے خود خدا نے کہہ دیا علی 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 سر جی میں ایک شعر پڑھن لگا جڑے چپ دے بادشاہ ہو جنہوں کو چپ تے نہ دے کہ سارے جی چپ کوئی نہیں کر سکتا تے میں وسیم عباس علی مولا تو پن دی ہوئے میں پیا پڑھدا اللہ نے علی کو وہ بکر بھی دے دیا اللہ نے علی کو اپنا نام دے دیا مل گئے نام علی حیدری اللہ نے علی کو یہ مقام دے دیا اللہ نے علی کو اپنا نام دے دیا خدا کی پکے دوست کس کے ساتھ ہے خدا کے پکے دوست خود خدا نے کہہ دیا علی علی کس کے ساتھ ہے خدا کے پکے دوست کوئی میں ٹھیک پڑھتا کھڑا کوئی نہ بولو تو صحیح ہاری تو میرا پہلا قصیدہ ہے اور اندے تے میں تا گزرنا نا چیک کرندا بیا کہ تساں اگو سن سو کہ کہنا سن لیکن تواری مزاج تو لگدے تساں اگو بہوں کوئی سن سو ہاری تو میں پہلا قصیدہ نہیں مکایا میرے پاس طریقہ ہے اللہ نے علی کو یہ مقام دے دیا اللہ نے علی کو اپنا نام دے دیا اللہ نے علی کو اپنا نام دے دیا ہی تو گل پیا کرے نا اللہ نے علی کو یہ فخر بھی دے دیا اللہ نے علی کو اپنا گھر بھی دے دیا حیدری اللہ نے علی کو یہ فخر بھی دے دیا اللہ نے علی کو اپنا گھر بھی دے دیا اللہ نے حرم کی شان بڑھ گئے جس کے آنے سے حرم کی شان بڑھ گئے خود خدا نے کہہ دیا علی علی جس کے آنے سے حرم کی شان بڑھ گئے طبیعت لگتی پی الاؤ تو صحیح لو جی میں دوجا قصیدہ پیا پڑھ بلکہ میں دوجی نعت پیا پڑھ دوں نعت بھی ضروری ہے نا این دفعہ میں جڑیاں نعتاں پڑھیاں نا انہاں دے وچوں ایک نعت میں پڑھ دوں ربیع الاول وچ میں بہت ساری نعتاں حضور پاک دی عزت وچ حضور پاک دی شان وچ پڑھیاں تے کبیر والے دا دل ہے اگر نعت سنن تے کیوں جی میں نے سنی شیعہ بھرا میں تو ویسے قاضی ہاں میں تو آدھا ہوں نا قاضی نعت تے حلوہ اسا کٹھے ہیں نعت سن پڑھنی آندی ہے ذرا سنائے اے میرے آقا دی اج دنیا اُتے جلوہ نمائی ہے
میرے آقا دی اج دنیا آئے تے جلوا نمائے میرے آقا دی اج دنیا آئے تے جلوا نمائے میرے آقا دی اج دنیا آئے تے جلوا نمائے میں 12 ربیع الاول یا 17 ربیع الاول سرکار دو عالم دی عزت وچ نعت بھی پڑھدا ਮੈਡੇ ਆਕਾ ਦੀ ਅੱਜ ਦੁਨੀਆ ਆਇਓ ਤੇ ਜਲਵਾ ਨੁਮਾਏ ਮੈਡੇ ਆਕਾ ਦੀ ਅੱਜ ਦੁਨੀਆ ਆਇਓ ਤੇ ਜਲਵਾ ਨੁਮਾਏ ਮੈਡੇ ਆਕਾ ਦੀ ਅੱਜ ਦੁਨੀਆ ਅੱਲਾ ਦਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਦੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਆਮਦ ਹੋਵੇ کبیر اللہ دا مجمع ہوئے میں وسیم عباس نعت رسول مقبول پڑا ملنگ مولا دا شریکہ لے اج دنیا آئیو تے جلوان مائے میڈے آقا دی اج دنیا آئیو تے جلوان مائے میڈے آقا دی اج دنیا آئیو تے جلوان مائے میڈے آقا ਅੱਜ ਦੁਨੀਆ ਆਇਓ ਤੇ ਜਲਵਾ ਨੁਮਾਏ ਤੁਸਾਂ ਘਰ ਘਰ ਸਜਾਇਆ ਹੈ ਤੁਸਾਂ ਘਰ ਘਰ ਸਜਾਇਆ ਹੈ ਤੁਸਾਂ ਘਰ ਘਰ ਸਜਾਇਆ ਹੈ ਖੁਦਾ ਜੰਨਤ ਸਜਾਈ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਤੁਝੇ ਹੈਦਰੀ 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 ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੀ ਅੱਜ ਦੁਨੀਆ ਆਇਓ ਤੇ ਜਲਵਾ ਨੁਮਾਏ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੀ ਅੱਜ ਦੁਨੀਆ ਆਇਓ ਤੇ ਜਲਵਾ ਨੁਮਾਏ ਤੁਸਾਂ ਘਰ ਘਰ ਸਜਾਇਆ ਹੈ ਤੁਸਾਂ ਘਰ ਘਰ ਸਜਾਇਆ ਹੈ ਖੁਦਾ ਜੰਨਤ ਸਜਾਈਏ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਤੇ ਰਸੂਲ ਮਕਬੂਲ ਚ ਨਾ ਭੁਲੇ ਸੀ ਉਹ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਲੈ ਸੀ ਅੱਲਾ ਪਿਆ ਦੇ ਅੱਲਾ ਪਿਆ ਦੇ ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਈਦ ਅੱਜ ਥਈਏ ਮੇਰਾ ਮਹਿਬੂਬ ਆਇਆ ਏ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਏ ਫਖਰ ਤੇਰੀ ਮਜਲੇ ਸੇ ਤੂੰ ਤਾਂ ਦਾਦ ਦੇ ਚਾਹ ਬੈ ਕੰਮ ਚਾਹ ਬੈ ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਈਦ ਅੱਜ ਥਈਏ ਮੇਰਾ ਮਹਿਬੂਬ ਆਇਆ ਹੈ ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਈਦ ਅੱਜ ਥਈਏ ਮੇਰਾ ਮਹਿਬੂਬ ਆਇਆ ਹੈ ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਈਦ ਅੱਜ ਥਈਏ ਮੇਰਾ ਮਹਿਬੂਬ ਦੇ ਕੀਤੇ ਇਹ ਜੱਗ ਸਾਰਾ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਮਹਿਬੂਬ ਦੇ ਕੀਤੇ ਇਹ ਜੱਗ ਸਾਰਾ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਜੇ ਆਕੇ ਕਸਮ ਦੇ ਜੇ ਅੱਜ ਆਕੇ ਕਸਮ ਦੇ ਜੇ ਅੱਜ ਆਕੇ ਕਸਮ ਦੇ ਲੁਟਾ ਦੇਵਾ ਖੁਦਾਈ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਜੇ ਅੱਜ ਆਖੇ ਕਸਮ ਦੀ ਜੇ ਅੱਜ ਆਖੇ ਕਸਮ ਦੀ ਲੁਟਾ ਦੇਵਾ ਖੁਦਾਈ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਖੁਸ਼ੀ ਕੀਤੀ ਵਲੀਆਂ ਨੇ ਖੁਸ਼ੀ ਕੀਤੀ ਨਬੀਆਂ ਨੇ ਅੱਲਾ ਮੇਰੀ ਮਦਦ ਫਰਮਾ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਨਾਤ ਵੀ ਪੜਦਾ ਪਿਛਲੇ ਮੇਰੇ ਬਿਰਾ ਸਾਰੇ ਚੁੱਪ ਹਨ
ਇਹ ਸਾਈਡ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਖਤਮ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਈਡ ਚ ਵਾਲੀ ਕੋ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਾਹ ਆਏ। ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈਦਰੀ, ਖੁਸ਼ੀ ਕੀਤੀ ਵਲੀਆਂ ਨੇ, ਖੁਸ਼ੇ ਕਹਿਤੇ ਨਬੀਆਂ ਨੇ, ਖੁਸ਼ੇ ਕਹਿਤੇ ਵਲੀਆਂ ਨੇ, ਖੁਸ਼ੇ ਕਹਿਤੇ ਨਬੀਆਂ ਨੇ, ਖੁਸ਼ੇ ਕਹਿਤੇ ਵਲੀਆਂ ਨੇ, ਖੁਸ਼ੇ ਕਹਿਤੇ ਨਬੀਆਂ ਨੇ, ਖੁਸ਼ੇ ਕਹਿਤੀ ਹੈ ਸੁਨੀਆਂ ਨੇ, ਖੁਸ਼ੇ ਕਹਿਤੀ ਹੈ ਸ਼ੀਆਂ ਨੇ, ਖੁਸ਼ੇ ਕਹਿਤੇ ਹੈ ਸੁਨਿਆ ਨੇ, ਖੁਸ਼ੇ ਕਹਿਤੀ ਹੈ ਸ਼ੀਆਂ ਨੇ, ਇਆ ਤਾਂ ਹੈ ਖੁਸ਼ੀ ਜੜੇ, ਇਆ ਤਾਂ ਹੈ ਖੁਸ਼ੀ ਜੜੇ, ਇਆ ਤਾਂ ਹੈ ਖੁਸ਼ੀ ਜੜੇ, ਖੁਦਾ ਨੇ ਖੁਦ ਮਨਾਏ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਹੈਦਰੀ। ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਜੀਂਦੇ ਰਹੋ। ਕੋ ਨਾਤ ਮੈਂ ਠੀਕ ਪੜ੍ਹੀਏ, ਚਿਹਰੇ ਤਾਂ ਠੀਕ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਤਰੀਜਾ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹਾਂ। ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਚਿਹਰਿਆਂ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜ਼ਰਾ ਗੱਲ ਸੁਣਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਰਾਹੇ ਉਲਫਤ ਪੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੂੰ, ਇਸੀ ਪੇ ਹਰ ਦਮ ਅਟਲ ਰਿਹਾ ਹੂੰ, ਵੋ ਜਿਸਨੇ ਮੇਰਾ ਰਸੂਲ ਪਾਲਾ, ਮੈਂ ਉਸਕੇ ਟੁਕੜੋ ਪੇ ਪਲ ਰਿਹਾ ਹੂੰ। ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਰੁਤਬੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਰਾਨ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਸੇਂਦਾ ਹੈ, ਰੁਤਬੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਰਾਨ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਸੇਂਦਾ ਹੈ, ਰੁਤਬੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਰਾਨ ਦੇ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ। ਜ਼ਰਾ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਮੂਡ ਦੇਖੋ, ਮੈਂ ਕਿਹੜੇ ਮੂਡ ਚ ਆ, ਕੋਈ ਸੁਣੇ ਨਾ ਸੁਣੇ, ਇਹਦਾ ਸੁਣਾ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਨਾ। ਮੈਡੀ ਸਾਰੀ ਥਕਾਵਟ ਲੈ ਗਈ ਏ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਮੈਂ ਕੋ ਅੱਗੂ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ। ਉਹ ਰੁਤਬੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਰਾਨ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਸੇਂਦਾ ਹੈ, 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 ਰੁਤਬੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਰਾਨ ਦੇ, ਰੁਤਬੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਰਾਨ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦੱਸਿੰਦਾ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਗਰ ਤੇ ਸ਼ਾਇਰ ਮਜਮਾ, ਮੇਰਾ ਕਬੀਰ ਵਾਲੇ ਦਾ ਟੌਪ ਦਾ ਮਜਮਾ, ਰੁਤਬੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਰਾਨ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦੱਸਿੰਦਾ ਹੈ। ਕਮਾਲੀ ਵਾਲੇ ਹੁਣ ਪਹਿਲੇ ਆਇਆ ਹੀ ਇਮਰਾਨ ਵੱਲ ਆਇਆ ਕੁਰਾਨ, ਅਗਲੀ ਸੱਤਰ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੇ ਕੁਰਾਨ ਆ ਸੀ, ਉੱਤੋਂ ਇਮਰਾਨ ਆ ਸੀ। ਉਹਦੀ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਮੈਂ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਗਿਣਨੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਪਿਆ ਪੜਦਾ। ਉਹ ਰੁਤਬੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਰਾਨ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਸੇਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਵਾਰਸ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਇਮਰਾਨ ਪਲੇਂਦਾ ਹੈ। ਹੱਥ ਉੱਚੇ ਹੈਦਰੀ, ਹੈਦਰੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਵਸਦੇ ਰਹੋ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਗਿਨ ਵਾਰਸ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਇਮਰਾਨ ਪਲੇਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਵਾਰਸ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਇਮਰਾਨ ਪਲੇਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਵਾਰਸ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਇਮਰਾਨ ਪਲੇਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਵਾਰਸ ਕੁਰਾਨ ਦੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ ਜੀ, ਜ਼ਰਾ ਮੇਰਾ ਮਿਸਰਾ ਸੁਣਾ। ਹਾਂਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ, ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਛੋਟਾ ਜੀ ਹੈ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦਾ ਹੋਣਾ।
سر جی مصرا تا میں ہن پڑھسا بھائی جان مصرا تا میں ہن پڑھسا میرے پاس میں پڑھتا ہوں سر جی ابھی تو میرا تیسرا قصیدہ ہے میں پیا پڑھدا او جڑے گن وارث قرآن دے عمران پلیندا ہے جڑے گن وارث قرآن دے ایک پل کے پاک نبی ہے دوجا پل کے پاک علی ہے ایک پل ہے دری تیری بھائی دی چوتھی پنجویں اباسی میں کہ یار کیوں نہیں میں بند کریں دے اباسی ہوں نہیں اٹھی کے نارا اٹھی کے نہیں مار چلو بہتر ہو گیا او جڑے گن وارث قرآن دے عمران پلیندا ہے جڑے گن وارث قرآن دے عمران پلیندا ہے نیازی حسین وارث قرآن دے ایک پل کے پاک نبی ہے بیا پل کے پاک علی ہے ایک پل کے پاک نبی ہے بیا پل کے پاک علی ہے او بیا پل کے پاک علی ہے او ایک راز کدا محبوب ہے بیا رزق ونڈیندا ہے مل کے نام علی حیدری کیا بات ہے بڑی مہربانی او ہک راز ایک دا محبوب ہے بیا رزق ونڈیندا ہے ایک راز ایک دا محبوب ہے بیا رزق ونڈیندا ہے ایک راز ایک دا محبوب ہے نعرہ حیدری کافی ذہن چے حضرت عمران دے دو پتر پالے دو بچے پالے ایک نبی بنیا ایک علی بنیا ایک رازق دا محبوب بیا رزق ونڈاون والا بولو کبیر والے دے شریف انج گل ہے حضرت عمران دے پتر جناب حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب انہی چو دو پتر یعنی حضرت عمران دے دو پوتر میرے پاس لکھا ہے ایک پوتر جاگدا امیر جڑا نام دی تصویر ہے تھوڑی توجہ ہی نہیں اللہ جانے کیڑے خیال چو ہے دری میری گل میرے پاس لکھا ہے میرا کافی ہے میری کافی دی میں گداد چاہیے میں ایک سطر پڑھنی ہے ایک کافیہ پڑھنا ہے نیاز حسین غور کرے میں پیا پڑھدا ایک پوتر جاگدا امیر جڑا نام دی تصویر ایک پوتر جاگدا امیر جڑا نام دی تصویر او جڑا نام دی تصویر بیا پوترا اس عمران دا مقصوم لکھیندا ہے حیدری بڑی مہربانی او بیا پوترا اس عمران دا مقصوم لکھیندا ہے بیا پوترا اس میرے پاس لکھا ہے جڑا حضرت عمران تے فتوی لاوے وہ چنگا بندہ ہے جڑا حضرت عمران تے فتوی لاوے ایک دفعہ نہیں دو دفعہ نہیں کیوں نہ مرتبہ ایک قرآن جو بندے پڑھ دیں بیٹا جی بہ وجہ پلیز قرآن جو بندے پڑھ دیں روشنی ملے لیکن میں وسیم عباس چیلنج کر کے پیا دا تم پڑھ دا ہے قرآن تو پڑھ کے پڑھ کے بھی نادان ہے
تا اس عمران دا ایمان دسیندا ہے ہاتھ چہری میں کہ قرآن تے اس عمران دا ایمان دسیندا ہے آپ پوچھے نا تسا پوچھو میرے کولو وسیم بھائی آکو وسیم بھائی قرآن کی میں شان دسیندا میں دسنا میرے پاس طریقہ ہے قرآن دی بن گئی شان سورہ آل عمران حیدری بڑی مہربانی قرآن دی بن گئی شان سورہ آل عمران قرآن دی بن گئی شان سورہ آل عمران قرآن دی بن گئی شان سورہ آل عمران سورہ آل عمران اپنے گھر دے بندیاں کو سردار بنے حیدری اپنے گھر دے بندے ہاں جی اللہ آپ کو زندگی دے رب اپنے گھر دیا بندیاں نو مولود کعبہ علی علی دا بابا ہے حضرت عمران میں نوکری کراں اور رب اپنے گھر دیا بندیاں کو سردار بنیندا ہے رب اپنے گھر دیا بندیاں کو سردار بنیندا ہے قصیدہ پڑھنے ہیں وہ اچھا لو جی میرے بھائی دا حکم ہے بیا نہیں او نہیں میرے عرض سنو نا سر جی قاسم بھائی وہ اب یا تو آپ مجھے کہتے دیں کہ میری بات سنیں فرمائش کرتی ہیں تو سٹارٹنگ پہ کرتے ہیں آپ نے میرے سے ٹیلی فون پہ پوچھا کہ آپ نے آنا ہے میں نے کہا آنا ہے آپ کمالیہ سے آ گئے اوکے اب آپ وہیں کہتے وسیم بھائی میں نے یہ قصیدہ سننا ہے مہمان اندر اچھا چلو چلو پیر ہوئے او ایسا پیر ہوئے او پیر ہوئے او ایسا پیر ہوئے او پیر ہوئے ایسا پیر ہوے پیر ہوے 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 ایسا پیر ہوے او پیر نہ ہوئے جڑا روزانہ پکڑی وے او پیر نہ ہوے جڑا روزانہ مری وے او پیر نہیں چاہیے اگو اگو پیر ہوے پچھو پچھو پولیس ہوے میں پیا دا پیر ہوے او ایسا پیر ہوے پیر ہوے او چوہے پیر ہوے پیر ہوے ہلو ایسا پیر ہوے پیر ہوے او ایسا پیر ہوے جڑا بارا امام دی آس ہوے نا جندا مولا عباس ہوے علی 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 لال کلندر نا جندا مولا عباس ہوے نا جندا مولا عباس ہوے نا جندا مولا عباس ہوے خون ہوے ایسا خون ہوے خون
خون ہووے جیڑا عدلا تو غیرت شناس ہووے نا جیندا مولا عباس تھوڑی مرضی تھوڑی مرضی ہاتھ اچھے ہے ڈری جیڑا نارن نہ مرے سی نہیں آدھا میں آپ بڑے سیانے ہو میں آدھا پیر ہوئے تا انج دا ہوئے ورنہ بالکل نہ ہوئے پیر دا بر ڈیٹا تا چنگا ہو بر ڈیٹا ابا اما چاچا ماما دادا اے ڈری پیر دا آگا پیچھے تا چنگا میرے پاس طریقہ ہے بابا نواب ہوئے نانا کلاب ہوئے امل بنین ہوئے ماں عرض بطول کرے اللہ قبول کرے زینب بھی آکے بھیرا سارے بولو حیدری اے لری بابا نواب ہوے نانا کلاب ہوے امل بنین ہوے ماں عرض بطول کرے اللہ قبول کرے زینب بھی آکھے پھرا لال ہوے او ایسا لال ہوے او لال ہوے او ایسا لال ہوے جے کو ہر صفت بابے دی راس ہوے نا جیندا مولا عباس ہوے اندی جگہ تے بہترین تک بھی شعر سنواوا جڑا کوئی بندہ جڑا کوئی جوان آویا نا میدان جنگ وچ عرب وچ عرب وچ لڑن آویا نا تو او آ کے میدان جنگ وچ رجز پڑھدا اے رجز رجز آ دن تعارف کرواونا کہ میں فلاں ابن فلاں تک دشمن کو پتہ لگے کہ کوئی جوان آ گئے تھک گئے ہو مصرے تو بعد تھکاوٹ ختم علما والے دا شیر ہے دو علما دے درمیان اچھا غازی عباس 11 سال دا غازی اے میرا مولا جنی تہاڈے ناں تے بندے ستے پین وے مولا انہاں کو جھنجوڑ کے جگاونے وے جنگ سفین علی دا پتر گھوڑے تے سوار جو ہے غازی عباس گھوڑے تے چڑھ کے تے انج دشمن دی اکھیں اکھی پاک غازی عباس رجد پڑیا ہے میرے پاس طریقہ ہے عباس فرمائیں دے جنگ سفین تے گھوڑے دی زین تے کیتی ہے غازی صدا اے دری حاجی ناصر عباس نو تک میرے بھائی تشریف گھن میں تھوڑی انتظار ہے قصیدے تے قصیدہ قصیدے تے قصیدہ چار پڑھی کھنا بجن چوتھا چل دا پہ جی ہائی صاحب تشریف گھن ہیں ایک موتبر نام حاضر جناب حاضر دا تاجے ولیاں پڑھ دینے حاضر مل گیا رہے دری چوتھے تو مصرا تو بھول گیا اسی جڑا پڑھدا پیا ہاں جی رج واہ چاچا جی واہ چاچا جی بوجھ گئے چاچا نہیں فلاں جگہ تو چھوڑے آئے جاگ دے ہو نا اچھا تعارف غازی عباس اپنا تعارف کروائے مروا طریقہ ہے عباس فرمائے جنگ سفینے اتے گھوڑے دی زینے اتے کیتی ہے غازی صدا بابا علی ہے میرا ڈاڈا سخی ہے میرا میں بھی حشر خدا ہاں تجھے ہے دری اللہ تعالیٰ تک وہ بات تشاد رکھے خالق کائنات تواری عبادت قبول فرمائے وعدہ پنجویں قصیدے دے چاچا جی تو معافی منگ سا چاچا جی تو معافی
چاچے ہونی بڑے پرانے قصیدے دا حکم کر دے پین اور میرے والد صاحب دا قصیدہ آئی او آدن او قصیدہ پڑھ چلو میں پڑھ چھوڑ دا میں قصیدہ زاکری دی تقریباً 2008 یا 2007 چ پڑھے آئی یا علی جوڑی جی ایویں ہی میرے والد صاحب نے آج تو 70 سال پہلے ایک قصیدہ پڑھے آئی وہ بھی خیبر دا قصیدہ ہے میرا اے انداز آئی انہوں دا ایک اور انداز آئی وہ پڑھا چا تاجے ولیاں مدد نبیاں تاجے ولیاں مدد نبیاں چاچا میں تے آخ پڑھتا ہی پیا یہ انہوں نے کروڑا دفعہ سنا ہوئے ہوں میرے کو داد نہ ملی سی میں باہر تس میں چنگی پلی میں جلس پڑھی کھڑا چنگا سونا عزت نال ہے نا جی میں شروع کروایا جی کبھی زندگی آئے مدد نبیاں تاجے ولیاں مدد نبیاں تاجے ولیاں اب جا لفتا اج میں لوڑ پیا تاجے ولیاں نبی سدیا توجہ ہے علی مسجد سنیا علی ہاتھ ودھایا سیدہ فرمیدن جڑی جگہ تے جناب سیدہ موجود ہیں بی بی یادیے نال لے کمرے صندوق وچ کھڑکار ہویا بی بی یادیے میں لٹھا ہے علی دی تلوار پرواز کر کے جا رہی ہے میں کہ تلوار ذوالفقار کن پئی وینی ہے تلوار آ دیے سین اج نہ روکے اج میں اقرار کرنی ا جا کے فنار کرنی جنگ مک گئی کمر جھک گئی بس 2 یا 3 منٹ صرف جی بزرگ پڑھتے ہیں ساری رات 11 محرم دی رات بڑی دکھی رات بیراواں دیاں لاشاں پتراں دیاں لاشاں مہماناں دیاں لاشاں پہرے دار کوئی نہیں وارس علی وارس مراؤ بیٹھ ہائے کرے دیا میں زیادہ نہیں 2 یا 4 منٹ بھی پڑھ سا میں بہت سارا پڑھ گئی دے میں صاحب دے حوالے نال ایک بہت بڑا نام میرے بہت موجود ہیں انہوں کو میں صاحب سنائے لیکن بزرگوں دی 2 شعراں دی محنت سنائے جہاں اتنے وڈی سین دی مہر لگی ہوئی ہے وڈی پاک سین دی ساری زندگی میرا دادا استاد احمد بخش بٹی مرحوم انہاں مصریاں تے مجلسہ مک گئی جڑے میں غمزدہ دوش وین پڑھنے گزر گئی دہ محرم
دیدات وارث والیدہ وارث موجودہ نام ورم پتر والیدہ پتر موجودہ بیرا والیدہ بیرا موجودہ یارہ محرم دی رات سارے ٹر گئے چلو اے رات بھی گزر گئی او کبیر علی شریفاں چڑھ پیا یاری ددی سیڑ میری مدد فرماوے ایک ایک وین دی اجازت مل گئی میرے پاس لکھا ہے لبے دی ودیے بیرا نہیں لبدا اس تو وڈا مصائب ہے کوئی میرے بھائی لبے دی ودیے ایک جگہ تے پتھراں تے تیراں تے بھالیاں دا ڈھیر ڈٹھیس این جائیے نا اللہ دی قسم میں کوئی نا کتاباں دی قسم این جائیے بی بی آدھیے دیکھ میں مدینے علی زینب میری سین بیرا دی لاش تے آئی کھڑی میری سین نے ڈٹھ ہے بیرا دا چہرہ نظر آیا ایویں آکھاں ایویں آکھاں میری سین ایک وین کیتا ہے بی بی آدھیے ویر وے بھین آئی ہے مدر کی مہلوائے ہے ویر وے بھین آئی ہے مدر کی مہلوائے ہے ہاتھ دکھا نہ لکا میں شام ویندی میری سین وین کیتا کپیوں یہ رگیں چو آواز آئے میری بین میں جو رات دا کٹھا کیویں گزری جنا بیرا گل کیتی ہے او کبیر علی دے شریفاں اوملے میری سینک وین کیتا ہے رو کے آدھی ہے ویر وے بال رول گئے نہیں بھیڑی دے وال کھل گئے نہیں ویر وے بال رول گئے نہیں بھیڑی دے وال کھل گئے نہیں کربلا دیکھے ہاں میں لاشا چہندی آخری وین بس میری مجلس مک گئی بانی مجلس مولا تاکو زندگی دے وے تاکو سکھ دے وے تاکو تندرستیاں دے وے میری مجلس آج دی مک گئی آخری وین ہے وال اون دی لاش تے آ کھڑی ہے جیڑا پردیاں دا زامن آئے بی بی آدھی عباس میرے پاس دیکھ میں مدینے علی سینہ تڑپی ہے میرے مولا عباس دی لاش ہولے ہولے آواز ہے سردار زادی میں جو کل دا کٹھا کی میں گزری علی دی دی وین کی تے بی بی آدھی ہے شمر نیزے مرے دار ہے میں دی چادر لٹے دار ہے شمر نیزے بیرا جل دیا حق لا مرین دی ریا رونق فروز منبر ہیں بحر المصائب شبہ سے